وفادان دی آتا کی ادا ہے رات پن تلاش ہے دین کنی دنیا کھوج سکا گو مے من ترانن تارن تار باقی کیا ونیو کیا نو ونیو مے چھم تہنز تے کہ ضرورت واللہ ورسول اگر نہ یہ یور یور تی یہ دان ضرورت چھ یت ماوس پہ مان علی روز تنہا ونم اگر نہ سوت تے کہ پکے بروز کو نہیں زون تو تی وانا میں کسی کے لیے اس کو بند کرنے والا نہیں کوئی ونیو کھول دو خود دو مگر حق اس پہ صحیح صحیح بے شک مگر بہت چشم پوشی کرت کے اس کی کینم تامت گلاف کار تیرین دوہ مناوان گامس مزا آسان کتام دوہ چاہ یہ تازو کتام کینی کتام لچت یہ کیا چل لچت جائے والے کیا چاہ بچو بنا اچھو لگی پترو وہ کینی تو گلاف کیا وینی آن ہوک تیم کرن تا کینی تو سوئی یہ اسلام نہیں ہے بے شک بلکل تیر کیا چھو بت پرستن بس کر خدا چھو کون تلاش ہے وار منائن تمہیں کنہ ہند دو مگر یہ دو حقیقی دو تم چھو کران کس کن قائم تلی دباون زن ماس نش وی اگر اس امس کت کر اس کیا گئی پھاس کھاری لائق اس کیا کرو پھاس ہاں بولو چھو حضور جوان کے اسلام کے عالم جینے بشکت کرن ملا خزر چور کی یا پس کیا اچھو یا پاسن اسلام گو ہی ملا ملا ہے دپن دستر پیرنی اچھے یہ دست مل ملا ہے کہ آشت کنی تے مکتبہ فکر سنس یس دین کنی دنیا خاطر سے کیا گو مل آج نا چھ مل یہ بوزن یہ نہ یہ بوزن یہ جوان ہن نا چکیز گونو دولات چکیز گونو ہتکڑ ہم کو اپنا حنفی مسلک مبارک مرتے دم تک اس پر رہیں گے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں رفیع دان بھی آقا کی ادا ہے صحیح امام شافی نے کیا کس نے کیا امام شافی کا نار انگلیوں سے چومتے ہیں لیکن ترائیو امام ترائن تارن تارن باقی کیا ونیو کیا ہنو ونیو مکس